बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। टॉप स्टोरी में मोहम्मद उसामा गाजी का सलाम अर्ज़ है। आज की टॉप स्टोरी में शामिल है कराची के हालात ख़राब करने के पीछे कौन सी ताकतें हैं, और सियासी हलचल के बारे में परवेज़ मुशर्रफ साबिक़ सदर से गुफ्तगू करेंगे, उनके इंकशाफात शामिल करेंगे, और साथ ही साथ कामरान फैसल के लवाहिकीन क्यों मुतमईन नहीं है तफ्तीश से, उन्हें क्यों लगता है कि उन्होंने खुदकुशी नहीं की, इस बारे में भी उनसे जानेंगे टॉप स्टोरी में। वेलकम टू टॉप स्टोरी। फौज मुल्क में जमहूरियत ही चाहती है, जनरल ज़हीरुल इस्लाम अब्बासी से कोई राब्ता नहीं। परवेज मुशर्रफ की बेलाग गुफ्तगू टॉप स्टोरी में खास। पिछला हफ्ता क़यामत खेज था। अल्लामा ताहरुल क़ादरी अपनी जुबान और बयान में क़यामतें समेटे और अपने पहलू में इनकलाब लिए लाहौर से इस्लामाबाद गए। ना सिर्फ गए बल्कि वहां तब्दीली तक ना उठने का अज़्म बार बार दोहराते रहे। खैर खुदा खुदा करके बात मुज़ाकरा तक पहुंची। अल्लामा ताहरुल क़ादरी ने हुकूमती मुज़ाकराती टीम के अरकान को अपने और नवाज शरीफ साहब के किस्से मज़े ले लेकर सुनाए। एक वाक़े का इख्तिताम उन्होंने नवाज शरीफ साहब के उस मुबैना जुमले पर किया कि अगर आप यानी अल्लामा ताहरुल क़ादरी इमाम मेहदी नहीं तो फिर कौन है। नवाज शरीफ साहब की मुबैना मासूमियत पर मुज़ाकराती वफ़द के तमाम अरकान खिलखिलाकर हंस पड़े, मां सिवाय मुशाहिद हुसैन सैयद के, जिन्होंने कहा कि इसमें हंसने वाली बात नहीं बल्कि यही तो $1 मिलियन क्वेश्चन है कि अल्लामा साहब आप कौन हैं और आपके पीछे कौन है। जो सवाल मुशाहिद हुसैन ने किया वही सवाल हर आदमी की जुबान पर था, मगर इसका जवाब नहीं मिल सका, ना लॉन्ग मार्च से पहले और ना ही धरने के बाद। अल्लामा ताहरुल क़ादरी खुद को कामयाब व कामरान कहते हैं, लेकिन आम तासुर है कि इस धरने और लॉन्ग मार्च में वो जो इज्जत सादात थी वो भी जाती रही। ताहम मुशाहिद हुसैन का उठाया हुआ सवाल ना हवाओं में तहलील हो सका ना ही फजा में मुअल्लिक़। इसकी बाज़गश्त बाकी है और इस सवाल की बाज़गश्त पलट के आते हुए और कई सवाल साथ ले आती है, जैसा कि लॉन्ग मार्च से चंद दिन पहले लाइन ऑफ कंट्रोल पर हालात भारत की तरफ से खराब क्यों कर दिए गए। कल तक जिस बलूचिस्तान में लापता अफराद और मस्कशुदा लाशों के मुकदमात में गैर रिवायती मुतालबात सामने आ रहे थे, वहां अचानक फौज को बुलाने के मुतालबे कैसे होने लगे। वज़ीर आज़म की गिरफ्तारी का मामला सामने आया, फिर उनके तफ्तीशी अफसर की पुरस्रार मौत। गोया इधर जूं जूं पुरअमन जमहूरी अंदाज में इंतकाल इक़्तिदार का मरहला करीब आ रहा है, तू ऐसे अजीब से वाक़यात हो रहे हैं। तहम एक वाक़या ये अच्छा हुआ कि भारतीय वज़ीर दाखिला ने तारीख में पहली बार तस्लीम किया कि भारत में भी दहशतगर्दी के कैंप हैं। समझौता एक्सप्रेस, मेलागॉन और मक्का मस्जिद धमाके बीजेपी और शिवसेना ने करवाए। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म ने वज़ीर तिजारत मखदूम अमीन फ़हीम को भारत जाने से रोक दिया है, यानी जो कदम तिजारत के रास्ते दोस्ती की मंजिल की जानिब बढ़ रहे थे वो रुक गए हैं। पाकिस्तान की दाखिली और बैरूनी सूरत हाल, सियासत पर आने वाले हरफे मलामत पर बात होगी, और हमारे साथ हैं ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सरबराह और साबिक़ सदर मुमलिकत जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ। परवेज मुशर्रफ, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये बताइए, आपने हाल ही में कहा कि आपके दौर में जमहूरियत थी, अब आमरीयत है, आपको ऐसा क्यों लगता है? ये तो मैं हमेशा कहता रहता हूँ कि अनफॉर्चुनेटली हमारे पॉलिटिशियंस ने पाकिस्तानियों अवाम को एक धोखा दिया हुआ है। यही आमरीयत आमरीयत कहते रहते हैं, और जमहूरियत का नाम वो क्या कहते हैं जी, इलेक्शन हुए में है, इलेक्शन हो गए बस जमहूरियत खत्म, जमहूरियत चल रही है। जमहूरियत भाई इलेक्शन के बाद होती है। आप इलेक्शन के बाद हुकूमत में आने के बाद किस तरीके से हुकूमत चला रहे हैं, जमहूरी तरीके से चला रहे हैं या आमिराना तरीके से चला रहे हैं। ये लोग, इनके आमरीयत जो है वो दिमागी कंडीशन है, एक मेंटल स्टेट है, ये माइंड का स्टेट ऑफ माइंड है ये जी। इन लोगों के सब की स्टेट ऑफ माइंड आमरीयत वाली है। मेरी स्टेट ऑफ माइंड जमहूरी है। मैं चाहता हूं कि लोगों को एम्पावर किया जाए, मैं चाहता हूं कि, और इसीलिए हमने लोकल गवर्नमेंट सिस्टम बनाया, विमेन एम्पावरमेंट, ये मीडिया को आज़ाद करना, माइनॉरिटीज़ को एम्पावर करना, ये सब जमहूरी निज़ाम है। इन्होंने तो लोकल गवर्नमेंट ख़त्म कर दी, मतलब वो जो एम्पावरमेंट ऑफ पब्लिक है, मैसेज की एम्पावरमेंट, उसी को ख़त्म कर दी, और फिर अपने आप को कहते हैं ये जमहूरी हैं और मैं आमिराना हूँ। भाई बेसिक रिक्वायरमेंट ही ये है। दूसरी चीज ये है कि जमहूरी निज़ाम अवाम के लिए बनाया गया है, लोगों के लिए बनाया गया है, पब्लिक के लिए बनाया गया है। कोई भी निज़ाम जो है पब्लिक निज़ाम के लिए नहीं है। आपके निज़ाम की रिक्वायरमेंट ये है कि आप अवाम को खुशहाली दें, तरक्की दें, मुल्क को तरक्की दें। अगर वो नहीं देख सक रहे हैं आप, तो किस किस्म की जमहूरियत आप चला रहे हैं? आप जमहूरियत नहीं चला रहे हैं,
آپ عوام کو بدحالی دے رہے ہیں، ملک کو تباہی کی طرف لے جا رہے ہیں. یہ جمہوری نظام نہیں ہے. جمہوری نظام کا مطلب ہی یہ ہے کہ آپ یہ کر سکیں، عوام کو خوشحالی دے سکیں، ملک کو ترقی دے سکیں. تو ہر لحاظ سے میں سمجھتا ہوں ہم جمہوری نظام چلا رہے تھے، یہ آمرانہ نظام چلا. آپ نے کہا کہ اگر آپ ہوتے جنرل کیانی کی جگہ تو تبدیلی آ چکی ہوتی. اب آپ کا کیا مشورہ ہے جنرل کیانی کے لیے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ فوج کا ایک رول ہے، یہ نہیں کہ وہ آئیں اور مارشل لا لگائیں. یہ میرا مطلب نہیں ہے. میرا مطلب یہ ہے کہ فوج کا ہمیشہ بیک گراؤنڈ میں رول رہا ہے. جو نہیں مانتا یہ بات کو، وہ ریالٹی، وہ حقائق سے چھپ رہا ہے خامخواہ میں. ہر یہ 89 سے آپ 88 آنورڈز اگر آپ سیاست لیں، جو 10-11 سال جو جمہوری نظام چلا ہے، سپوزڈلی 2 دفعہ بے نظیر آئیں، 2 دفعہ نواز شریف آئے. اس دور میں اگر آپ دیکھیں ہمیشہ لڑائیاں جھگڑے ہو رہے تھے پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر کے، چیف جسٹس کے، اور ہمیشہ فوج بیک گراؤنڈ میں رول پلے کر رہی تھی. ہمیشہ اس چیز کو جو نہ مانے وہ جھوٹ بول رہا ہے اور وہ حقائق سے چھپ رہا ہے. تو یہ میرا مطلب ہے. اور یہ رول کوئی بری بات نہیں ہے. کوئی ایک سٹیبلائزنگ فیکٹر تو ہے ملک میں. ایک ایسا انسٹیٹیوشن ہمیں فخر ہونا چاہیے جو کچھ کر سکتا ہے، کچھ ملک کی بہتری کے لیے کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے. میرا یہ مطلب ہے بیک گراؤنڈ میں فوج کو جس صورتحال سے ہم گزر رہے ہیں اس کو حل کی طرف لے جانے میں فوج کو ایک کردار پلے کرنا چاہیے. آپ نے کہا کہ حالات کی خرابی کی وجہ سے سابق ISI چیف جنرل پاشا نے آپ کو وطن آنے سے روکا. اب حالات ٹھیک ہیں؟ نہیں ٹھیک تو اگر میرے نظریے سے وہ کیسز تو وہی ہیں، دوسری دہشت گردی بھی وہی ہے. یہ بات نہیں ہے. ایک تو یہ مین چیز یہ تھی کہ میرے لوگوں نے، صرف پاشا صاحب کے کہنے پہ تو میں نہیں رکا ہوں، میرے اپنے لوگ آئے ہیں، انہوں نے کہا آپ کا ابھی آنا اور اپنی پارٹی کو ایک مومنٹم دے کر اس کو آگے لے جانا، اٹ از ٹو ارلی. تو اتنی جلدی آپ نہ آئیں جب تک کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے الیکشنز ہوں گے نہیں ہوں گے، حکومت چل رہی ہے. اتنی باتیں افواہیں اڑ رہی تھیں، وہ پلرز آف سٹیٹ میں جھگڑا پڑا ہوا تھا، ایون فوج بھی انوالو ہوئی تھی اگینسٹ جوڈیشری. تو یہ ان چکروں میں آ جاؤں تو بالکل صحیح نہیں ہوگا. تو بہت سی وجوہات تھی میرے نہیں آنے کے، صرف پاشا صاحب کے کہنے کی وجہ سے اور صرف کیسز یا ٹیررزم کی وجہ سے. اچھا، ایک تاثر یہ بھی ہے کہ طاہر القادری صاحب کے پیچھے فوج تھی، کیا یہ درست ہے؟ دیکھیں یہ تو وہاں بیٹھے ہوئے لوگ آپ میرے سے بہتر جانتے ہوں گے، مجھے نہیں معلوم ہے اور میں گیس ورک نہیں کرتا ہوں. بہت بڑی ان کی بہت سکسیسفل جلسہ تھا، لانگ مارچ تھا، لیکن ان کو کریڈٹ خود کو میں طاہر القادری صاحب کو دینا چاہوں گا. یہ کہنا کہ کسی اور نے ان کے ساتھ ان کو پلان کر کے دے دیا، سارا کچھ کرا دیا، تو وہ کریڈٹ ان سے ہٹ جاتا ہے، دوسرے کو ملتا ہے. یہ بات نہیں ہے، انہوں نے خود نے کیا ہے. کسی اور نے اگر ہیلپ کیا ہو تو مجھے معلوم نہیں. ٹھیک ہے، یعنی آپ نے جس طرح کہا کہ فوج کا سیاست میں کردار رہا ہے اور اس کی آپ نے بات بھی کی ہے، اس کے علاوہ اور بھی بہت سے سوال آپ سے پوچھیں گے، خاص طور پہ کراچی کے حالات جب خراب ہوتے ہیں پیچھے کون ہوتا ہے، اس بارے میں آپ سے جانیں گے. اس بریک کے بعد کہیں مت جائیے. جنرل پرویز مشرف صاحب ہمارے ساتھ ہیں، جن کا کہنا ہے کہ فوج کا ملکی معاملات میں ہمیشہ اہم کردار رہا ہے اور اس کردار کے وہ حامی بھی ہیں. پرویز مشرف صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک تاثر یہ بھی ہے کہ ٹرانزیشن آف پاور جو ہے وہ سموتھ طریقے سے آرام سے ہو جائے، اسٹیبلشمنٹ کو یہ قبول نہیں. یہ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ سے میرا آپ کا مطلب ظاہر ہے آرمی اور انٹیلیجنس سے ہوتا ہے ہمیشہ، یہی بات ہے نا. اسٹیبلشمنٹ آپ آرمی اور ISI اور انٹیلیجنس کو کہتے ہیں نہ. قبول دیکھیں کیوں قبول نہیں ہے، آرام سے ٹرانسفر. وہ دیکھتے ہیں پاکستان کے حق میں کیا ہے. کیا یہ ٹرانسفر اگر ہوا اور سیم پولیٹیکل سٹیٹس کو آگے چلتا رہا اور ایک ٹرانسفر یا عبوری حکومت ایسی آئی جو وہ طاہر القادری صاحب کہتے ہیں نا مکاؤ والی، کہ جناب نواز شریف اور زرداری صاحب کے مکاؤ ہو گیا، انہوں نے پرائم منسٹر چیف منسٹرز لگا دیے
जो उन्हीं का गेम खेल रहे हैं, और जनाब रिजल्ट इलेक्शन का ये होगा कि वही सेम फोर्सेस दोबारा इलेक्ट हो जाएं। ना ये अगर हमने करना है तो मुझे बिल्कुल हाथ पर करके पाकिस्तान का फिर अल्लाह ही हाफिज दोबारा कह दूंगा मैं। हमें इसी पॉलिटिकल स्टेटस को तोड़ना है। अगर ये हमने नहीं तोड़ा, पाकिस्तानी अवाम को मैं कहना चाहूंगा कि देखें, फिर रोना नहीं चाहिए हमें। हम रोते रहते हैं क्या हुआ, कैसे हुआ, कौन छोड़ गया, किसको ले आया। मुझे कहते हैं आप किसको ले आए? भाई मैंने किसी को नहीं लाया, अवाम लाई है, वोट डाल के लाई है। अब हमारे दोबारा मौका मिल रहा है, अब देख लेते हैं अवाम किसका। मुझे उम्मीद है कि अवाम जाग गई है, उन्होंने देख लिया है क्या हुआ है पाकिस्तान के साथ, और सही वोट का इस्तेमाल करेगी। स्टेटस को टूटेगा कैसे? ऑपोजिशन मुत्तहिद हो रही है और हुकूमती इत्तेहाद अपनी जगह कायम है। उनके लीडर्स बैठे हुए नजर आ रहे हैं ना आपको। और आपको हमेशा ये मैं कहता हूं कि हमें ये 1100 लोग हैं जी, MNA MPA सेनेटर्स, हमारी सुई फंसी हुई है। ये 1100 नजर आते हैं, वो उधर ही जा रही है। देखें, एक मुल्क के सामने ऐसा सिचुएशन आया हुआ है जिसमें पब्लिक इनके साथ नहीं है। पब्लिक तैयार है कोई नई फोर्स आए। जब भी ताहिरुल कादरी साहब को देखें, कितनी सक्सेसफुल उनकी लॉन्ग मार्च हुई। इमरान खान ने लाहौर का जलसा किया, उसके पीछे लोग चल पड़े, लाखों में बैठ गए उधर जाकर। ठीक है जी, एक नई फोर्स आई, नई फोर्स, लोग इंतजार कर रहे हैं। आप भुट्टो साहब का जमाना लें, 1970 में कैसे हुआ था कि वो जो रिकग्नाइज्ड लीडर थे वो सारे डिफीट हो गए। भुट्टो साहब के साथ तो हफीज पीरजादा साहब हुए, ये जितने भी जे रहीम साहब हुए, ये कौन लोग थे, इनका पता नहीं था कोई। ये कैसे इलेक्ट हो गए? लड़काना से एक साहब आए और पंजाब को स्वीप कर गए। ये कैसे हुआ? क्योंकि पाकिस्तान टूट रहा था, पाकिस्तान मुसीबतों में था। लोग किसी को भी एक नई फोर्स को प्रिफर करेंगे, तो वो इस वक्त भी यही सिचुएशन है। पब्लिक को अगर हमने ले लिया, पब्लिक को जो ले जाएगी वो वोट बैंक उनकी होगी। और यही लोग जो आप समझ रहे हैं ना, ये ऑपोजिशन इकट्ठी हो रही है, इनकी फोर्स नहीं होगी, इनको वोट नहीं मिलेंगे। जो मैं कह रहा हूं, तो फिर अल्लाह ही हाफिज है, फिर इन्हीं को वोट दो, फिर यही आएंगे। फिर नई शक्लें क्यों डिमांड करते? नई फोर्स, नई ताकत की आप बात कर रहे हैं, तो क्या आपकी जमात, ताहिरुल कादरी साहब और इमरान खान साहब इकट्ठे हो सकते हैं? होनी चाहिए, बिल्कुल यही रास्ता है, रास्ता ही है, कोई क्लियरली रास्ता ही है। और कोई मुझे रास्ता बता दे, और क्या रास्ता है? और इसके अलावा तो वही, जैसे मैंने कहा, 2 ही रास्ते हैं। एक आप जी, या बल्कि मैं कहूंगा 3 रास्ते हैं। एक रास्ता तो डेमोक्रेटिक तरीके से इलेक्शन जो मई में होंगे उसका रास्ता है, जिसमें चेंज अगर लाना है तो दूसरी पॉलिटिकल फोर्सेस की कोलिशन होकर पब्लिक को अपनी तरफ लें, तो बिल्कुल उसमें तो सियासी माहौल में भी तब्दीली शायद आ जाए, वो तो बहुत अच्छा होगा। दूसरा यही है कि हम जो कह रहे थे कि जी पता नहीं कोई फोर्सेस ऐसी हों, इंटरिम गवर्नमेंट आ जाए, अबूरी हुकूमत, उसको 2 साल मिल जाएं, वो फिर सुप्रीम कोर्ट करे, सोचे उसके बारे में, फौज सोचे उसके बारे में, इलेक्शन कमीशन उसके बारे में सोचे, वो एक और जरिया है जो तब्दीली ला सकता है। और कोई तो है नहीं। तो यही 3 चीजें, इनमें से 2 जो हैं उनमें से एक सिलेक्ट कर लें। और पाकिस्तान कौम को समझना चाहिए, उन दोनों में से एक को होना चाहिए। वरना अगर स्टेटस को हुआ, अल्लाह ही हाफिज है, फिर रोना नहीं चाहिए हमें आइंदा 5 साल और। अच्छा, एक और बहुत अहम मामला है लापता अफराद का। राजा इरशाद जो कि एजेंसीज के वकील हैं, उन्होंने कहा है कि तमाम इदारों का इत्तेफाक है कि लापता अफराद दहशतगर्द हैं, जबकि आपके दौर में उन्हें लापता कहा गया। लापता, देखे, लापता लोग, मैं हमेशा कहता हूँ, एक ही हमने इसका पखंड बनाया हुआ है। एक मुझे याद है, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ, एक खातून हमारे जमाने में बहुत आगे चल रही थी, ये लापता लोगों की चैंपियन बनी हुई थी। उनको मालूम था कि उनके खाविन, उनके अपने हस्बैंड अफगानिस्तान में गए, मारे गए, उनको मालूम था। ये मुझे मालूम है कि उन्हें मालूम था ना। ये एक हमने एक पब्लिसिटी का एक ढोंग रचाया हुआ है। लापता लोग, लापता। देखें, हमारे बहुत से लोग घर बताए बगैर, जवान, वो घर से निकल के कश्मीर में जा रहे हैं बगैर बताए हुए। और मेरे अपने दोस्तों के बच्चे गए हैं, मैंने उनको देखा है। मैं 1-2
3 केसेस थे जिनको मैंने ढूंढ कर निकाला है, वो मुजाहिदीन ग्रुप में बैठे हुए थे, बगैर बताए हुए ट्रेनिंग पे कर रहे थे और कश्मीर जाने को तैयार। दूसरा ये है कि ये अफगानिस्तान में 1979 से जो कुछ हो रहा है, उस जमाने से हमारे लोग अफगानिस्तान में जा रहे हैं, ग्रुप्स में, मर्सनरी ग्रुप्स बने हुए थे। ये MM आलम साहब आपने सुने हुए ना, MM आलम साहब जो फेमस 65 के हमारे एयरफोर्स के, जिन्होंने 11 हिंदुस्तानी तैयारे मारे, ये पता है कि वो एक मर्सनरी ग्रुप के इंचार्ज थे और वो अफगानिस्तान में जाकर उन्हें ले जाकर लड़ते थे। ऐसे ही बहुत से SSG के, मैं SSG का कमांडर कर्नल इन चीफ रहा हूं और मैं SSG में बड़ा रहा हूं। हमारे अपने मेरे दोस्त, मेरे साथी कई एक इन्वॉल्व थे, लोगों को लेकर लड़ रहे थे वहां अफगानिस्तान में। ना वहां जाकर वो मिसिंग पर्सन हो जाते हैं, खुद ही चले जाते हैं घर में बताए बगैर। तीसरी चीज, बलूचिस्तान में ये आप देख रहे हैं जो कुछ भी हो रहा है। अब बलूचिस्तान में जो हो रहा है, अगर खाने जंगी अगर कोई करते हो, कहीं कोई ट्राइबल लीडर, ट्राइबल एल्डर कुछ करता है, वहां अगर कोई पहाड़ों में मारा जाता है, वो उसका मिसिंग पर्सन हो जाता है। तो ये कोई मिसिंग पर्सन नहीं है जी, ये खामा की कोई बातें हैं। देयर इज नो मिसिंग पर्सन। 8, 10, 12 मिसिंग पर्सन है, वो उनके अलावा सब ये अपनी मर्जी से गए हुए हैं। जिहाद अपनी दिमाग में ये जिहाद कर रहे हैं कहीं ना कहीं जाकर, और वहाँ MM आलम समेत SSG कमांडर्स अफगानिस्तान में जाकर लड़ते रहे। अभी भारत के वजीर दाखिला का एक बहुत अहम बयान आया, उन्होंने माना है कि भारत के अंदर दहशतगर्दी के कैंप मौजूद हैं। इस पर आप क्या कहेंगे? इस बारे में हम जानेंगे इस ब्रेक के बाद। मिलते हैं टॉप स्टोरी में कुछ ही देर में। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ का कहना है कि इमरान खान, तारुल कादरी और उनकी अपनी जमात को इकट्ठे होना चाहिए और नई ताकत बननी चाहिए। बहरहाल परवेज मुशर्रफ साहब, पाकिस्तान के अमन अमान के हालात पर आते हैं। कराची समेत पूरे मुल्क में दहशतगर्दी है, इसका हल क्या है? हाँ, अब ये इसका, जैसे आपने बहुत सी चीजें कही हैं, वो बहुत फर्क चीजें हैं। जैसे पहले तो कराची को लें आप, कराची में क्या सिचुएशन, देखें हर चीज की सिचुएशन पहले समझें, उसके बाद ही उसका एनेक्डोट मिलेगा आपको कि इसका इलाज क्या है। लेकिन अगर पेशेंट की बीमारी ना समझी जाए तो इलाज कैसे करोगे? कराची में देखें, एक तो फिरका वाराना प्रॉब्लम है, एक तो एथनिक प्रॉब्लम सबसे पहले लेते हैं। यानी उर्दू स्पीकिंग के ये महाजरों की पठानों से लड़ाई रहती थी वहाँ, पठानों को ANP सपोर्ट करती है, उर्दू स्पीकिंग MQM के हैं। फिर एक आ गई है बलूच, सिंधी भी आ गए लियारी में। अब लियारी के बिहाइंड गवर्नमेंट के बहुत लोग होते थे, वो उनका झगड़ा पड़ गया महाजरों के साथ। फिर जनाब आ गए ANP के साथ, ANP के मुकाबले में तालिबान भी घुसाए हैं वहाँ, तालिबान वर्सेस ANP, पठान मार रहे हैं, वो भी हो रहा है। फिर आप लियारी के अंदर गैंग्स हैं, 3-4 गैंग्स हैं। अच्छा। और बड़े गैंगस्टर्स हैं ना, उनमें से कुछ को हुकूमती जराए से एक आधे को सपोर्ट किया जाता है, दूसरों को गिराया जाता है, एक ये भी एलिमेंट है। फिर जनाब वहाँ वो गैंग वॉरफेयर हकीकी को भी कुछ उभर रही है दोबारा, हकीकी। फिर आखिर में ये शिया सुन्नी वाला मामला भी शुरू करवा दिया गया है। ये सारी चीजें हैं, लेकिन इसके पीछे हमेशा याद रखें कोई ना कोई हाथ होता है। ये खुद आदमी उठकर नहीं, कोई ऐसी नाजिमाबाद में या फेडरल बी एरिया में या लियारी में कोई बैठा हुआ आदमी जाकर 6 आदमियों को मार दे। ये करवाए जाते हैं ना। देखना ये है कि कौन करवाता है, और ये जनरली पता है कौन करवाता है। तो इसको अगर कंट्रोल करना है, ये तो पॉन्स हैं करने वाले, इनको मारने से पकड़ने से कुछ नहीं मिलेगा। इनके पीछे कौन है और जनरली पता है इनके पीछे कौन है। अच्छा। तो उनसे डील करना इसकी सोल्यूशन है, और वो उसके लिए हुकूमत स्ट्रांग और नेकनियती चाहिए, ईमानदारी चाहिए, कोई किसी की तरफदारी ना ले। और फिर फोर्स हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह रेंजर्स हैं, बहुत स्ट्रांग हैं, फौज है उसके पीछे, कोई अल्हम्दुलिल्लाह फोर्स की कमी नहीं है। लेकिन हमारी नियत की कमजोरी है, नेकनियती नहीं है, तो फिर हम नहीं कंट्रोल कर सकते। अगर हमने कोई तरफदारी करनी है, कोई पठानों की तरफदारी करके उर्दू स्पीकिंग को मारो,
महाजर को, या महाजर की तरफदारी करोगे कि उसको लियारी बानों को मारो, ये फिर नहीं चलेगा, ये नहीं चलेगा। बिल्कुल बराबरी से करें, हल भी मिल जाएगा और इंशाअल्लाह ताला इसका सोल्यूशन है। फिर आप बलूचिस्तान में जाते हो, ऐसी लंबी कहानी हो गई, लेकिन ये हमें समझनी चाहिए। बलूचिस्तान में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है कि पूरा बलूचिस्तान उठा हुआ है, बिल्कुल गलत तासुर है ये। अच्छा, बलूचिस्तान के कुछ लीडर आपको नजर आएंगे और उसमें मरी, बुख्ती, मेंगल, ये 3 मेन हैं। इनके जो सरदार हैं, अच्छा, उनकी फॉलोइंग अपने ट्राइब में नहीं है। मैंने 1000 दफा कहा है, उनकी फॉलोइंग नहीं है भाई। ये दलाल, बुख्ती, नवाज शरीफ साहब इनको एनकरेज करते हैं, इनकी फॉलोइंग अपने ट्राइब में नहीं है जी, बिल्कुल नहीं है। अच्छा, मुझे इनको वहाँ डेरा बुख्ती से मुझे कहा जा रहा है कि आप इलेक्शन में डेरा बुख्ती से खड़े हो, अच्छा, आप इलेक्ट हो जाएंगे। ये अब कोई मानने की बात नहीं है, अजीब सी बात मैं कर रहा हूँ, लेकिन जो लोग नहीं जानते हैं इसको, वो इसको अजीब समझेंगे, जो जानते हैं वो नहीं इसको अजीब समझेंगे। कलपट बुख्ती जो है वो मेरे सपोर्टर हैं। 70,000 कलपट बुख्ती, सबसे बड़ा सब ट्राइब बुख्तियों का कलपट बुख्ती है। अच्छा, वो मेरे सपोर्टर हैं। तो ऐसे ही मरी में हमने बहुत काम किया है, मरी को इनके पीछे नहीं है अभी। तो हम समझते हैं कि सारा बलूचिस्तान ही उठा हुआ है पाकिस्तान के खिलाफ। सिर्फ उठे हुए BLA, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी वाले हैं, और अभी कुछ वहाँ ये सेक्टेरियन, ये जो फिरका वाराना, ये जो हमारे हजारा ट्राइब के खिलाफ जो हो रहा है, वहाँ ये आ गए हैं कुछ तालिबान, और उनमें सुना है कुछ हमारे लश्करी जंगवी टाइप लोग, ये एक्सट्रीमिस्ट, ये भी उनमें मुलव्वस होकर ये इनको मार रहे हैं ना। ये एक नया इशू हो गया है। तो BLA का अलग इशू है, और वो BLA की स्ट्रेंथ इतनी ज्यादा नहीं है। तो ये चीजें हमें समझनी चाहिए, और आप फ्री हैंड दें जरा लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को, फ्रंटियर कोर को। ये नहीं कि आज वो जो कुछ हुआ तो जी वहाँ अब सुप्रीम कोर्ट में और कोर्ट्स में उन्हें बुलाया जा रहा है, मिसिंग पर्सन हो गए जी, उनको पकड़ा जा रहा है, वो जनरल साहब को बुलाओ जी, मिसिंग पर्सन उन्होंने क्यों किया, उन्होंने बंदे मार दिए। ये सब बकवास छोड़ें, ये उसको चलने दें जी, उधर लॉ एंड ऑर्डर एनफोर्स करने दें। कराची के हालात के बारे में आपने कहा कि पता है कौन खराब करता है, तो आप नाम बता दें। नहीं, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ, अभी मैं बिल्कुल नाम नहीं लेना चाहता हूँ, लेकिन अगर ये जो आप कहते हैं ना तब्दीली आ सकती है, पहले तो आप हुकूमत ऐसी ले आए जो समझदार हो, जिसको समझ हो, जिसकी नीयतें साफ हो, ईमानदारी से हुकूमत करना चाह रही हो, और इंटरनेशनल स्टैंडिंग हो। एक ये भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इंटरनेशनल स्टैंडिंग बगैर गुजारा नहीं है हमारा। तो वो अगर होगी तो इंशाअल्लाह ताला ये चीजों से निपटा जा सकता है। अच्छा, भारत के वज़ीर दाखिला ने मान लिया है कि हिंदू इंतहा पसंद तंजीमों के भारत के अंदर दहशतगर्दी के कैंप्स मौजूद हैं। आपके दौर में ऐसी रिपोर्ट्स थी? हिंदुस्तान में बिल्कुल, ये मतलब देखें, ये बहुत रिपोर्ट्स थी। मैं तो कब से रो रहा हूँ और शोर मचा रहा हूँ कि देखें यहाँ ये जो हमारे लोग हैं, शाहजैन बुख्ती जो पकड़े गए हैं, 5 ट्रक लोड ऑफ वेपन्स ला रहे हैं, ये कौन दे रहा है इन्हें? भाई हम लोगों की आंखें बंद है क्या, हम अंधे हैं, हमें नहीं नजर आ रहा? जाहिर है ये दे रहे हैं ऑब्वियसली, और वहाँ ट्रेनिंग करते हैं। मैंने कितनी दफा कहा है कि वहाँ ब्रामदाग बुख्ती, काबुल में हमारे पास एड्रेस भी था किस घर में। मैंने वो ये प्रेसिडेंट कारजाई साहब को एक दफा कहा कि वहाँ हमारे दहशतगर्द जो है उधर आपके काबुल में है, तो कहता हमें पता नहीं। मैंने उन्हें कहा था मैं उसको एड्रेस दे दूं आपको उसके घर का, हमें पता था किधर है वो। अच्छा, तो वो हमारे पास डॉक्यूमेंट्री एविडेंस थी कि वो जाता है हिंदुस्तान, दिल्ली में रॉ वाले रिसीव करते हैं उसे, उसकी फैमिली के साथ वो जाता है। तो ये हमें सब कुछ पता है कि वहाँ ये होता है। और अभी अफगानिस्तान में एंटी पाकिस्तान अफगानिस्तान बनाने में इनके तमाम कॉन्सुलेट्स जो वहाँ हैं वो इन्वॉल्व हैं, मुलव्वस हैं। वो कॉन्सुलेट्स जो हैं वहाँ अंडर कवर रॉ एजेंट्स बैठे हुए हैं। इनकी जो कंस्ट्रक्शन टीम्स हैं जो सड़कें बना रही हैं, वो काफी, मैंने कारजाई साहब को कहा था भाई इनसे सड़कें आप जो पाकिस्तान के बॉर्डर पे हैं वो क्यों बनवाते हैं, आप इनको दूर करें, पाकिस्तान के बॉर्डर वाली हम आपको बनाने को तैयार हैं। लेकिन वो कोई नहीं सुनते थे। वो फिर वहाँ भी इनके रॉ एजेंट्स वहाँ अंडर कवर वहाँ भी हैं, और सब ये कर रहे हैं हमारे फ्रंटियर में और बलूचिस्तान में, ये मुलव्वस ये करते हैं ये।
یہ ایشو کوئی نیا نہیں ہے، بالکل یہ ہے اور ہمیشہ، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ 2014 کے بعد پاکستان کو تیار ہونا چاہیے کہ کیا سچویشن افغانستان میں، افغانستان اینٹی پاکستان افغانستان بنا رہے ہیں لوگ بیرونی ہاتھ سے، تو ہمیں بھی حق پہنچتا ہے کہ ہم پرو پاکستان افغانستان وہاں بنائیں، تو کہیں خدا نہ خواستہ ادھر ایک پراکسی وار نہ شروع ہو جائے. یہ باتیں ہمارے حق میں بھی نہیں ہوں گی، نہ افغانستان کے حق میں نہ ہندوستان کے حق میں، لیکن یہ ہو جائے گا شاید. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ سابق صدر پرویز مشرف صاحب ٹاپ سٹوری میں ہم سے گفتگو کرنے کے لیے. جس طرح آپ نے سنا، پرویز مشرف صاحب کا کہنا ہے کہ اگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کو کھلی چھوٹ دی جائے تو ملک کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں. کراچی کے حالات خود بخود خراب نہیں ہوتے بلکہ خراب کیے جاتے ہیں، اور نئی قوت سامنے آئے گی تو ملک کے حالات بہتر ہوں گے. ہماری اگلی سٹوری ہے کامران فیصل کی خودکشی یا قتل. لواحقین کیا کہتے ہیں اسی بارے میں جانیں گے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. نیب کے افسران اور اہلکار قلم چھوڑ ہڑتال پر ہیں. رینٹل پاور کیس کی تفتیش کرنے والے افسر کامران فیصل کے ساتھیوں نے حکومت کی طرف سے بنایا گیا انکوائری کمیشن مسترد کر دیا ہے. نیب کے ملازمین نے مطالبہ کیا ہے کہ اس کیس کی انکوائری سپریم کورٹ کے حاضر سروس جج سے کروائی جائے. نیب کے افسران یہ بھی مطالبہ کر رہے ہیں کہ چیئرمین نیب ایک افسر کو نامزد کریں جو کامران فیصل کی ہلاکت کی FIR درج بھی کروائے اور تفتیش کی پیروی بھی کرے. چیئرمین نیب سے ان کے ماتحتوں نے یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ سپریم کورٹ کے 15 جون کے حکم پر عمل درآمد کروایا جائے. کامران فیصل کی ہلاکت کا معمہ دن بدن گمبھیر ہوا چلا جا رہا ہے. ایک طرف ملزمان کی حیثیت شکوک کو توانا کرتی ہے، انگلیاں شاہراہ دستور کی طرف اٹھ رہی ہیں اور امید بھی اسی شاہراہ سے پوری ہونے کی ہے. چیئرمین نیب دو طرفہ ستم کا شکار ہیں. ایک طرف ان کا ماتحت اس انجام کو پہنچا یا پہنچا دیا گیا، دوسری طرف انہیں اس حوالے سے بھی پھونک پھونک کر قدم رکھنا ہے کہ کہیں کامران فیصل کی لاش کی کسی شاطر نے اس لیے نہ گرائی ہو کہ جو کام دھرنے ورنے نہیں نکال سکے وہ کام کامران فیصل کی جھولتی لاش سے لیا جائے. اس وقت توپوں کے رخ حکومت کی طرف ہیں اور ہمدردی کے سارے جذبات کامران فیصل کے لواحقین کے ساتھ ہونے بھی چاہیے. اس وقت پوری قوم کامران فیصل کے ساتھ ہونے والے حادثے کی ساری حقیقت جاننا چاہتی ہے کہ وہ قتل کیے گئے یا پھر ان پر اتنا دباؤ ڈالا گیا کہ انہوں نے جان دینے میں ہی اپنی عافیت جانی. اور یہ بھی پتہ چلنا ضروری ہے کہ دباؤ کس طرف سے، عدالت کے عدل کی ہیبت یا حکومت کے اختیار کی وحشت. وہ لوگ جو سوشل میڈیا پر ان کہے انداز میں کامران فیصل کے لہو کا حساب حکومت سے لینے کا سوال اٹھا رہے ہیں، ان کا سمجھنا ضروری ہے کہ حکومت کو جو حالات کے بنائے ہوئے پل صراط سے گزر رہی ہے اور جس کے خیر سے گزر جانے کی دعا اس کے حلیف و حریف سبھی کر رہے ہیں، وہ ایک افسر کو قتل کروا کر کیوں عذابوں کو دعوت دے گی. کرائے کے بجلی گھر الزام ہی تو ہے، اور الزام بھی ایسا کہ اس جیسے بے شمار الزام بے شمار لوگوں پر لگے پڑے ہیں. SGS کوٹیکنا سے سرے کے محلات تک وہ کون سا الزام ہے جو یہاں نہیں لگایا گیا؟ الزامات کے اس کلچر میں حکومت محض ایک الزام کی بنا پر ایک سرکاری افسر کو کیوں قتل کرے گی؟ اور اب یہ بھی دیکھنا ضروری ہے کہ اندیکھی وہ قوتیں جو یہاں ہر قسم کا معجزہ کرنے کی قدرت رکھتی ہیں، ان کو فائدہ کس طرح ہوتا ہے؟ یقیناً عدم استحکام کا ماحول، لرزتی کپ کپاتی اور رینگتی عوامی حکومت، ہانپتی حلق سے زبان نکالتی جمہوریت میں ہی ایسی قوتیں پنپتی ہیں. کامران فیصل کے ساتھ کیا ہوا؟ اس سوال کا جواب جب ملے گا تب ہی ملے گا. ابھی تو ان کے درد بانٹنے کے دن ہیں. آئیے کامران فیصل کے لواحقین سے بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ ہیں میاں چنو سے جناب عبدالحمید صاحب جو کہ کامران فیصل کے والد ہیں، اور ان کے ساتھ ہیں طارق مسعود جو کہ چچا ہیں کامران فیصل کے. بہت شکریہ آپ دونوں تشریف لائے. پورا پاکستان جو ہے افسردہ ہے اس واقعے پہ. آپ لوگوں کو کیوں لگتا ہے کہ آپ کے بیٹے نے خودکشی نہیں کی؟ عبدالحمید صاحب. عرض یہ ہے جی کہ اسلام سے بہت قریب تھا اور وہ ہر قسم کے دینی علم سے مالا مال تھا. اسے الف لام میم سے لے کر والناس تک تمام قرآن کا ترجمہ تفسیر سب کچھ معلوم تھا. ایک مسلمان ہونے کے ناطے وہ اس چیز کے اوپر کبھی عمل ہی نہیں کر سکتا کہ وہ اپنی زندگی اتنی شفاف گزارے اور جب قیامت وقت آئے کہ اس کو کوئی آگے جا کے کوئی ریوارڈ ملے تو وہ اپنے لیے جہنم جو ہے اس کا راستہ اختیار کرے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اس بچے میں ریلیجس تھی، اس کے دروازے کے اوپر آپ نے لکھا دیکھا ہوگا کہ رشوت لعنت ہے. آج تک اس نے زندگی میں کہیں سے کوئی بھی چیز
غیر جو کیا بولتے جس کے لیے وہ ڈیزرو نہیں کرتا تھا کبھی اس نے لی ہی نہیں تھی بھائی. تو اس طرح سے ایک آدمی جو بہت زیادہ ریلیجس ہے وہ کس طرح سے اس طرح کا بڑا قدم اٹھا سکتا ہے؟ ایک بات. دوسری بات یہ کہ جو شواہد ملتے ہیں ارد گرد سے جو ہمیں کیا بولتے میت دی گئی اس میں قتل کے زیادہ تر امکانات نظر بھی آتے ہیں اور دیکھے بھی گئے ہیں، کیونکہ اس کے مجھے تو انہوں نے بہت دور رکھا کیونکہ میں باپ تھا. ان کے ذہن میں یہ تھا کہ یہ غسل کرتے ہوئے تمام جسم کو تفصیلی جائزہ نہ لیں، لیکن میں نے اس کے دائیں ہاتھ کو جب یہ میڈیا اس کو آپ کے لیے ایکسپوز کر رہا تھا اس کو وقت میں نے غور سے دیکھا وہ کبھی بندے ہاتھوں سے کوئی خودکشی کر سکتا ہے؟ میرا آپ سے یہ سوال ہے، مجھے یہ بتائیے بندے ہاتھوں سے کبھی کوئی خودکشی کر سکتا ہے؟ وہ اپنے آپ کو لٹکا سکتا ہے؟ کیا کرے گا وہ؟ کیسے باندھے گا اپنے ہاتھ؟ خود کیسے کوئی باندھے گا؟ ٹھیک، درست آپ کی بات. لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کے کمرے سے نسخے ملے ہیں کہ ایسے لگتا ہے ڈپریشن کے مریض تھے، یہ کہا جا رہا ہے. کبھی انہوں نے آپ سے اس بارے میں بات کی کہ وہ دباؤ کا شکار ہیں؟ ایک منٹ سر میری بات سنیے. جی جی. بات یہ ہے کہ وہ اس نیب میں پہلے مطلب 7 سال سے تھا، سمجھ گئے. اگر کوئی نسخے ملے ہیں یا کوئی چیز ملی ہے مجھے اتنے بتائیے کہ ڈپریشن کی دوائیاں یا کوئی چیز جو کھاتا تھا کبھی کسی کو اس کا پتہ چلا ہے یا کوئی چیز ایسی دی گئی ہے؟ ہو سکتا ہے مطلب دوائیاں تو یہ پورا پاکستان کھا رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی آدمی دوائی کھائے گا وہ خودکشی کرے گا کیا؟ میرا پھر آپ سے یہ سوال ہے کہ ہر دوائی کھانے والا خودکشی کرتا ہے کیا؟ سمجھ گئے. اس لیے اور پھر یہ ہے کہ فزیکل حالت اس کی جو بھی آپ کو نظر آتی ہے وہ ایک ایسا ٹیلنٹڈ آدمی تھا کہ آدمی جو ہے وہ سطر سے پڑھتا ہے، وہ سکین کرتا تھا اور وہ ایک وقت میں ایک کتاب ختم کر کے اٹھ جاتا تھا. اور اس کی کوالیفیکیشنز یہ تھیں کہ وہ MSc تھا بایو کیمسٹری میں، اس نے MCS کیا ہوا تھا اپنا کمپیوٹر میں اور اس کے بعد وہ لا گریجویٹ تھا. ایک آدمی جو کوئی فرض کیجئے آپ کے بقول وہ جو نسخے کھاتا ہے وہ اس طرح کا اتنا ٹیلنٹ ہو سکتا ہے بھائی؟ اور وہ اپنی کار جو ہے وہ بعض اوقات یہاں سے اسلام آباد جاتے ہوئے اس کے پاس ایک سوزوکی کار رجسٹرڈ ہے اس کی، میرا خیال اگر مجھے نمبر نہیں بھول رہا تو 622 اس کا نمبر ہے. وہ اس کے اوپر جایا کرتا تھا، سیف سفر کرتا تھا، سب کچھ کرتا تھا. ٹھیک. تو دوائی کھانا کسی کے معاملے میں یہ کوئی ثبوت ہے اس چیز کا کہ وہ خودکشی کر سکتا ہے اس کو؟ اچھا، میں آپ سے پوچھتا ہوں سر، مجھے بتائیے آپ. بالکل یہی خدشات لوگوں کے ہیں، سب کے ہیں. یہ بتائیں آخری مرتبہ وہ گھر کب آئے، کیا بات ہوئی ان سے؟ وہ آئے تھے جی جمعرات، یعنی اس جمعرات کو جمعے کے دن. وہ اس جمعے کے دن مجھے ان کی لاش ملی ہے. وہ جمعے کے دن رات کو وہاں سے چلے ہیں اور صبح تقریباً 5 بجے کے قریب لوگ میاں چنو پہنچے کہ ان کو آنے جانے میں 9 گھنٹے لگتے تھے. تو وہ ہمیشہ یا فورٹ نائٹلی یا کیا بولتے ویکلی اپنے ہائی اپس کو بتا کے وہ جو آیا کرتے تھے. باتیں ان کی کیا ہونی تھی، ہم سے ہمارے حالات پوچھا کرتے تھے. جب ہم اس سے کچھ پوچھتے تھے وہ اپنے آفس کے بارے میں کسی قسم کی کوئی بات ہم سے کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. وہ کیونکہ ایک ایماندار آفیسر تھا اور وہ تمام چیزیں اپنی جو ہے وہ چھپا کے رکھتا تھا. اچھا، آپ کو شک کس پر ہے؟ دیکھیے سر، شک میں کیسے کر سکتا ہوں؟ میں بیٹھا ہوں 9 گھنٹے کی مسافت کے اوپر اور میں نے اسلام آباد کو پچھلے 6 سال سے یا 7 سال سے دیکھا تک نہیں ہے. میں وہاں پہ گیا نہیں ہوں. میں کس کے اوپر شک کروں؟ میری شک تو ہر آدمی کے اوپر ہے جو کہ بولتے اس کیس کے یا اس کیس کے اوپر افیکٹو ہو رہا تھا یا اس کے کیا بولتے ارد گرد کوئی لوگ ہیں. مجھے نہیں معلوم، مجھے اس کا کچھ پتہ نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ میرے لیے اتنا ہی چھپا ہوئی چیز ہے جتنی آپ سے چھپی ہوئی ہے. یہ تو معلوم کرنا سارا کیا بولتے گورنمنٹ کے جو بھی کیا ہیں ادارے ان کا کام ہے. اچھا، یہ تو مجھے نہیں معلوم کہ کون ہے کون نہیں. ٹھیک، آپ نے کوئی FIR درج کروانے کی کوشش کی ہے؟ قتل ہوا ہے جی، FIR آپ نے اپنی طرف سے FIR اپنی طرف سے درج کروانے کی کوشش کی؟ دیکھیے سر، میں میاں چنو میں ہوں. میرے پاس اس وقت سینکڑوں نہیں ہزاروں نہیں پتہ نہیں کتنے لوگ آ رہے ہیں، دن میں کتنے لوگ آ رہے ہیں. میں سارا وقت اسی چیز میں مصروف ہوں، سمجھ گئے. میں نے اپنا یہ بیٹا پال پوس کے نیب کے حوالے کیا تھا. یہ کام ان کا ہے، ان کا ایک آفیسر گیا ہے، ان کا ایک بیٹا گیا ہے. وہ اس کو کیا بولتے کرائیں، FIR بھی درج کرائیں اس کو، جیسے بھی لیگل وے سے اس کو فالو کرنا ہوتا ہے وہ بھی فالو کریں. وہ یہ سمجھیں کہ ان کا اپنا بیٹا جو ہے وہ اس مصیبت میں ہے. اچھا، بہت ضروری ہے ان کے لیے.
اور میں اسی آپ کے توسط سے کہتا ہوں 23 تاریخ جب آئے گی اور یہ کیس آگے چلے گا، اور جب میرا بیٹا اس کیس کی صورت میں وہاں پہ نہیں ہوگا کیا بولتے ہیں چیف صاحب کے دفتر میں، تو میری ان سے گزارش ہے کہ کیا بولتے ہیں یہ اس معاملے کو دیکھیں، اس مرحوم کے لیے ایک فاتحہ ضرور کریں، اور ساتھ جو ہے سو موٹو لے کے اس چیز کو بے نقاب کرائیں کہ ہے کیا۔ آج ایک کامران فیصل گیا ہے، اس ملک میں سچائی آنے کے لیے کتنے کامران فیصل کو آپ قتل کیا جائے گا؟ مجھے بتائیے یہ ہے کیا؟ کیا دیانتداری جرم ہے؟ کیا دیانتداروں کو سب کو مار دینا چاہیے؟ کیا کرنا چاہیے؟ کیا رشوت لینا جرم ہے؟ مجھے بتائیے یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ کیوں ہے ایسا؟ اچھا، ان کے ساتھی جو ان کے ساتھ کام کرتے تھے، دوست احباب، وہ بھی احتجاج کر رہے ہیں، ان سے آپ کا کوئی رابطہ ہوا؟ وہ کیا بتاتے ہیں؟ سر جی میرے پاس یہاں پہ ان کی طرف سے ایک ٹیم جو ہے لاہور سے تشریف لائے تھے وہ لوگ، اور ایک ٹیم جو ہے وہ اسلام آباد سے لاش کے ساتھ آئے تھے۔ کسی آدمی نے اس کی بدتعریفی نہیں کی، میں نے دنیا میں ایک آدمی نہیں ایسا دیکھا کہ جس نے اس کی بدتعریفی کی ہو، اور میرے ساتھ سب لوگوں نے ہمدردی کی، مجھے شہید کا باپ کہا۔ اگر نکارے یعنی یہ کیا کہتے ہیں اس کو، کیا کہتے ہیں، زبان خلق نکارا خداست، صحیح، کیا دنیا کی آواز نہیں آپ تک آ رہی؟ آپ بالکل، میڈیا والے تو ہر جگہ کے اوپر پہنچتے ہیں، کہ دنیا کی آواز آپ تک نہیں آ رہی؟ اچھا، ہر طرف احتجاج ہو رہا ہے سر۔ وہ لوگ بہت زیادہ کیا بولتے ہیں غریب تھے، وہ مجھ سے بار بار کہتے تھے کہ جی آپ کا نہیں ہمارا بھائی تھا، آپ کا بیٹا تھا ہمارا بھائی تھا، ہمارے ساتھ یہ کرتا تھا، ہمارے ساتھ وہ کرتا تھا، ہمارا روم میٹ تھا، ہمارا کیا بولتے بیچ میٹ تھا۔ جو تعریفیں ایک اچھے آدمی کی ہوتی ہیں سب ان کی وہ کرتے تھے، اور وہ یہ بھی کہتے تھے کہ ہمیں اس کا اتنا افسوس ہوا ہے کہ ہم اس کے لیے جو ہے وہ جدوجہد کریں گے کہ یہ آخر ایسا ہوا کیوں ہے، آج اس کے ساتھ ہوا ہے کل ہمارے ساتھ ہوگا۔ ٹھیک، طارق مسعود صاحب آپ چچا ہیں، یہ بتائیں مطالبہ یہ کیا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے حاضر سروس سے جج سے تحقیقات کروائے جائیں، جو کمیشن حکومت میں نہ ہے اسے مسترد کیا ان کے ساتھیوں نے، آپ کا بھی یہی مطالبہ ہے؟ میرا خیال ہے جی ان کے ساتھیوں نے جو مطالبہ کیا ہے وہ درست ہوگا، لیکن ہمارا مطالبہ اس سے کچھ آگے ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ سوموٹو ایکشن لیں اس کے اوپر، اور وہ اپنی نگرانی میں کمیشن بنائیں تاکہ شفاف جو ہے نا وہ تحقیقات ہو سکے۔ اور اس کی ایک خاص وجہ ہے، وجہ یہ ہے کہ یہ جو انیشیل رپورٹ پیش کی گئی ہے اس کے میڈیکل کی، وہ سراسر جھوٹی ہے۔ اگر وہ اس کے لیے کسی ایکسپرٹ کی ضرورت نہیں ہے، اگر آپ سمپل گریجویٹ جس کی ابھی تک 1 سال بھی نوکری نہیں ہے اس کو وہ باڈی دکھائیں تو وہ اسٹریٹ اوے کہے گا کہ یہ خودکشی نہیں ہے، یہ اقدام قتل ہے۔ اچھا، 2 معصوم بچیاں ہیں، ان کی حکومت کی طرف سے کوئی رابطہ کیا گیا ان کی کفالت کے لیے، کوئی امداد؟ مجھے نہیں علم جی، ابھی تک تو یہاں کوئی حکومت کی طرف سے کوئی رابطہ نہیں کیا گیا۔ ابھی تک حکومت کی طرف سے کوئی رابطہ کیا ہوگا؟ آپ کو بتایا جا رہا ہے کس طرح سے تحقیقات آگے بڑھ رہی ہیں؟ آپ کو کوئی اس میں اعتماد میں لیا جا رہا ہے یا بالکل نہیں، کچھ نہیں بتایا جا رہا؟ کیا ہو رہا ہے؟ بات یہ ہے جی کہ ہم یہاں پہ بہت گریوڈ ہیں، سب لوگ سارا دن اسی چکر، ہم تو میڈیا بھی نہیں دیکھ رہے، سب لوگ سارا دن جو ہے وہ آنے والوں سے تعزیت کر رہے ہیں۔ ہمیں کسی نے آج تک آ کے نہیں بتایا کہ حکومت کیا کر رہی ہے، اور جو سمجھ میں آیا وہ یہ ہے کہ حکومت نے ایک میڈیکل بورڈ تشکیل دیا تھا جس نے ایک جھوٹی رپورٹ دے دی ہے، آگے اللہ جانتا ہے کتنی اور جھوٹی رپورٹیں آنے والی ہیں۔ آپ نے چیف جسٹس صاحب سے مطالبہ کیا ہے کہ از خود نوٹس لیں، آپ بذات خود جائیں گے سپریم کورٹ میں چیف صاحب کے پاس؟ بالکل جائیں گے جی، ہم انہیں درخواست پیش کریں گے اور ان سے دست بستہ عرض کریں گے کہ یہ جو ہے بالکل اقدام قتل ہے، فیصل کبھی بھی خودکشی نہیں کر سکتا، جو اس کے شواہد اس کے کمرے سے ملے ہیں یا اس کی باڈی کے ہیں وہ بالکل یہ کہتے ہیں، چیخ چیخ کر کہتے ہیں کہ اس کے ساتھ مرڈر کیا گیا ہے، اس نے کوئی خودکشی نہیں کی، وہ کر بھی نہیں سکتا، وہ بہت مضبوط اعصاب کا آدمی تھا۔ آپ نے کسی دوائی کا ذکر کیا، اس دنیا میں ہزاروں لوگ دوائیاں کھاتے ہیں، کیا وہ سارے رات کو خودکشی کر لیتے ہیں؟ ٹھیک، اچھا، جو ان کے ارد گرد دوست احباب کزن ہیں ان کے، جو لوگ بھی یہاں پر رشتہ دار ہیں، وہ کیا بتاتے ہیں جن کی ان سے بات ہوتی رہتی تھی؟ کوئی وہ اشارہ اس بارے میں دیتے ہیں کیا وہ بالکل مطمئن تھے؟ فیصل کامران کے بارے میں ہر آدمی یہ کہتا ہے کہ وہ بہت مطمئن تھا، ایون کہ مجھے ایک محلے دار ملے، انہوں نے کہا کہ جب بھی وہ گھر سے گاڑی نکالتا تھا وہ پہلے مجھے ہاتھ ہلاتا تھا اگر میں باہر کھڑا ہوں۔ تو اس سے زیادہ خوش اور خرم انسان کون ہو سکتا ہے؟ جس کی 2 خوبصورت بیٹیاں ہوں،
جس کا گھر اچھا ہو، جس کو اچھی نوکری ملی ہو، کیا وہ خوش نہیں ہوگا؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ طارق مسعود صاحب، چچا کامران فیصل کے، اور عبدالحمید صاحب جو کہ والد ہیں کامران فیصل کے، وہ بھی خدشات کا اظہار کر رہے ہیں۔ انہیں یقین ہے کہ ان کے بیٹے نے خودکشی نہیں کی، اسے قتل کیا گیا ہے۔ بہرحال اب تک جو تفتیش ہوئی ہے وہ کچھ اور کہتی ہے، اور ایک معمہ بنا ہوا ہے۔ ہر طرف سے مطالبات یہ ہو رہے ہیں کہ تحقیقات سامنے آنی چاہیے، اور خاص طور پہ انہوں نے مطالبہ کیا ہے چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ اس معاملے کا از خود نوٹس لیں، اور اب تک کی تفتیش سے ان کے لواحقین مطمئن نہیں ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ ان کی یہ بات سنی جائے گی اور واضح طور پر اس کی تحقیقات ہوں گی، اور تاکہ پتہ چل سکے کہ اصل معاملہ ہے کیا۔ ہم دعا گو ہیں، اور ہماری ہمدردی بھی ان سب لوگوں کے ساتھ ہے، ان کے لواحقین کے ساتھ ہے۔ محمد اسامہ غازی کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد کے غم اور نفرتوں سے محفوظ رکھے۔ اللہ حافظ۔